इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात में 7, पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में सह पहर के 4 बजा चाहते हैं। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। 6 जून के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। अमेरिका और ईरान दोनों की जानिब से हमलों और जवाबी कार्रवाइयों के दावे सामने आए हैं। अमेरिकी हुकाम का कहना है कि गोरोक और जजीरा कशम में ईरान के साहिली निगरानी के रेडार मरकज़ को निशाना बनाया गया है, जबकि ईरान की पासदारान इनकलाब ने दावा किया है कि कुवैत और बहरीन में अमेरिकी अड्डों पर बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए हैं। दूसरी जानिब अमेरिकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरान के 7 मिसाइलों में से 6 नाकाम बना दिए गए, जबकि एक अपने हदफ तक ना पहुंच सका। इन कशीदा हालात के बावजूद सिफारती महाज पर एक अहम पेशरफ्त भी सामने आई है, जहां बैनुल-अक़वामी जोहरी तवानाई एजेंसी के मुताबिक ईरान और अमेरिका जोहरी फ्रेमवर्क पर एक इब्तिदाई इत्तफाक के करीब पहुंच चुके हैं, जो मुस्तकबिल में मजीद मुज़ाकरात की राह हमवार कर सकता है। There have been a number of attempts to re-establish our verification activities in Iran. लेबनान के सदर जोसेफ ऑन का कहना है कि ईरान और उसकी इत्तेहादी हिजबुल्लाह लेबनान को अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में सौदेबाजी के एक आले के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अगर अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में लेबनान ईरान का सौदेबाजी का कार्ड होता तो तेहरान काफ़ी पहले वाशिंगटन के साथ मुआहदा कर सकता था। They are using Lebanon as a bargaining chip in their negotiation with the United States. It's unacceptable. And here also, Hezbollah must understand that. Hezbollah must understand that. अमेरिका की सालसी में इसराइल और लेबनान के दरमियान होने वाले मजवज़ा जंग बंदी मुआहदे को हिजबुल्लाह ने मुस्तरद कर दिया था। बड़ा सवाल ये है कि आखिर हिजबुल्लाह जंग बंदी के लिए राजी क्यों नहीं? उसकी वजह मेन ये है कि हिजबुल्लाह उसमें पार्टी नहीं था। ये लेबनीज गवर्नमेंट और इजरायली गवर्नमेंट के नुमाइंदों डिप्लोमेट्स के दरमियान वाशिंगटन में बात हुई है, जैसे पहले भी एक दफ़ा हुई है। गुज़िश्ता साल अक्टूबर में होने वाली जंग बंदी के बावजूद इसराइल के गजा पर भी मुतअद्दिद फ़िज़ाई हमले जारी। सिराज अबू मराक गजा में अपने तबाह हुए घर के मलबे में अपने बेटे और बहू के जिस्म के टुकड़े तलाश कर रहे हैं। सहराए सहारा में गाड़ी खराब होने पर फंस जाने वाले 50 अफराद प्यास से हलाक। एक साल पहले भारत से लंदन जाने वाली एयर इंडिया की प्रवास 171 के हादसे की तहकीकात क्यों मुकम्मल ना हो सकी? एक साल कबल एयर इंडिया की ये परवाज़ उड़ान भरने के चंद ही लम्हों में क्रैश हो गई थी। ये दुनिया के मोहलिक तरीन फ़िज़ाई हादसात में से एक था। मिलिए शदीद गर्मी, तपती धूप और लौ के थपेड़ों में जिंदगी बचाने वाली ख़वातीन से। पहले इतनी गर्मी नहीं थी, अब 3-4 सालों से इतनी गर्मी है कि कोई इसकी हद ही नहीं है। भारत की काकरोच जनता पार्टी के फाउंडर दीप के हुकूमत के खिलाफ एहतजाज क्यों कर रहे हैं? मैक्सिको सिटी में फीफा वर्ल्ड कप के आगाज में एक हफ्ते से कम वक्त बाकी, लेकिन कुछ शायकीन के लिए अब भी खदशात मौजूद। इन खदशात को बिल्कुल गलत करार देना मुश्किल है। फरवरी में जलिस्को कार्टेल ने अपने रहनुमा एल मेंचो की हलाकत के बाद मुल्क भर में तबाही मचा दी थी। इन मनाजिर ने एक वाज़ेह पैगाम दिया कि अगर कार्टेल चाहें तो इस इवेंट को मुतासिर कर सकते हैं। जिस लड़की के कत्ल का एतराफ़ उसके बाप ने किया, वो जिंदा कैसे निकल आई, जानिए आज के जीबीसी रीड्स में। इसके अलावा मजीद खबरें और तज्ज़िये भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी एक बार फिर शिद्दत इख्तियार कर गई है, जहां दोनों फरीक एक दूसरे पर हमलों और जवाबी कार्रवाइयों के इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं। अमेरिकी सेंट्रल कमांड यानी सेंटकॉम का कहना है कि उसने आबनाए हुर्मुज़ की तरफ दागे गए ईरानी खुदकुश ड्रोन मार गिराए, जबकि गोरोक और जजीरा कशम में ईरान के साहिली निगरानी के रेडार मरकज़ को भी निशाना बनाया गया, जिन्हें अमेरिकी हुकाम ने बहरी आमदोरफ्त के लिए
फौरी खतरा करार दिया है। दूसरी जानिब ईरान के पासदाराने इनकलाब ने दावा किया है कि इन हमलों के जवाब में कुवैत और बहरीन में अमरीकी अड्डों और बहराए अहमर और खलीज फारस में अमरीकी तनसीबात को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया गया है। ईरान के पासदाराने इनकलाब ने दावा किया है कि कुवैत में अमरीका के 2 फिजाई अड्डों और बहरीन में अमरीकी बहरिया के 5वें बेड़े की अहम तनसीबात को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया गया है। पासदाराने इनकलाब ने यह दावा भी किया है कि शनिचर की सुबह अमरीकी फौज के उकसाने पर और उसकी रहनुमाई में 4 तेल बरदार बहरी जहाज गैर कानूनी तौर पर आबनाए हुर्मुज अबूर करने का इरादा रखते थे। पासदाराने इनकलाब के मुताबिक इसकी बहरिया ने इंतबाह भी जारी किया जिसे नजरअंदाज किया गया। इस पर एक बहरी जहाज को निशाना बनाकर रोक दिया गया और दीगर वापस लौट गए। पासदाराने इनकलाब के बयान में कहा गया कि इस वाक़े के बाद अमरीकी ड्रोन्स ने कशम में एक मवासलाती टावर और सिरीक में एक टावर को 2 मिसाइलों से निशाना बनाया। इससे पहले अमरीकी फौज की मरकजी कमान सेंटकॉम ने ऐलान किया था कि उसने आबनाए हुर्मुज की तरफ दागे गए 4 ईरानी ड्रोन मार गिराए और फिर घोरोक और जजीरा कशम में ईरान के रेडार मुकामात को निशाना बनाया गया है। ईरान ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया है कि अमरीकी ड्रोन्स ने कशम और दीगर इलाकों में इसके मवासलाती मराकज़ को निशाना बनाया है। ताहम वाशिंगटन ने इन दावों को मुस्तरद करते हुए कहा है कि अमरीकी बहरी जहाज़ों पर किसी किस्म की फायरिंग या हमला नहीं हुआ। सेंटकॉम ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि पहले ईरान ने आबनाए हुर्मुज की तरफ 4 खुदकुश ड्रोन दागे जिन्हें मार गिराया गया। इसके चंद घंटों बाद ईरान ने कुवैत और बहरीन की जानिब 7 बैलिस्टिक मिसाइल दागे। सेंटकॉम के मुताबिक इब्तिदाई जायज़ों से जाहिर होता है कि 6 मिसाइल रोक लिए गए जबकि 7वां मिसाइल अपने हदफ तक ना पहुंच सका। अमरीकी फौज ने यह भी कहा कि अमरीकी एहलकारों के जख्मी होने की कोई इतला मौसूल नहीं हुई और बहरीन में अमरीकी बहरिया के 5वें बेड़े के हेडक्वार्टर को नुकसान पहुंचने से मुताल्लिक ईरान के दावे गलत हैं। इसी दौरान अमरीकी अफवाज ने बहरे हिंद में एक पाबंदियों के शिकार तेल बरदार जहाज को रोक कर तलाशी ली जिसे ईरान अपनी बहरी तिजारत के खिलाफ अमरीकी दबाव का हिस्सा करार दे रहा है। खित्ते में बढ़ती हुई इस कशीदगी के साथ साथ जोहरी मामले पर एक सिफारती पेशरफ्त भी सामने आई है जहां अक़वाम मुत्तहिदा के जोहरी निगरान इदारे के सरबराह रफाल ग्रोसी ने कहा है कि ईरान और अमरीका जोहरी फ्रेमवर्क पर इत्तफाक के करीब पहुंच चुके हैं जिससे फ्री कैन को बाकी मसाइल हल करने के लिए वक्त मिल सकेगा। बैनुल-अक़वामी जोहरी तवानाई एजेंसी यानी IAEA के डायरेक्टर ग्रोसी ने कहा कि इदारा दोनों ममालिक के साथ राब्ते में है ताहम वो बराह रास्त मुज़ाकरात में शामिल नहीं। उन्होंने कहा हमारी राय में दोनों फरीक इस बात के करीब हैं कि एक ऐसे फ्रेमवर्क पर इत्तफाक हो जाए जो उन्हें मुख्तलिफ मसाइल का जायजा लेने के लिए वक्त फराहम करे। ग्रोसी ने यह बयान वियना में IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के हंगामी इजलास के बाद दिया है। Iran has a number of obligations in terms of informing us and giving us access for our inspection work. It is clear that under war circumstances this is not possible, but there has been quite a long ceasefire. We were able to perform some activities in facilities that they chose. ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराक़ची ने लबनान के सदर जोसेफ ऑन के बयानात पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि अगर अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में लेबनान ईरान का सौदेबाजी का कार्ड होता तो तेहरान काफ़ी पहले वाशिंगटन के साथ मुआहदा कर सकता था। लेबनान के सदर जोसेफ ऑन ने CNN को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा था कि ईरान और उसकी इत्तेहादी हिजबुल्लाह लेबनान को अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में सौदेबाजी के एक आले के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने कहा था कि ईरान के मफादात की कीमत लेबनान के अवाम चुका रहे हैं और इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान जंग से थक चुके हैं। जोसेफ ऑन ने ईरान से मुतालबा किया था कि वो उनके मुल्क में मुदाखलत ना करे और हिजबुल्लाह से भी कहा था कि इसराइल के साथ तनाज़े का वाहिद हल सिफारतकारी है। लेबनान के सदर ने इस गुफ्तगू में ईरान के पासदाराने इनकलाब से मुखातिब होकर कहा, ये आपका मुल्क नहीं, ये हमारा मुल्क है। आपका काम नहीं कि आप हमारे मुल्क में मुदाखलत करें। Definitely, IRGC has a major influence on Hezbollah, and they have to remember what they said yesterday. I totally reject their statement. They don't agree with this, they don't approve this agreement, what happened. It's not your country, it's our country. It's our obligation. It's not your job to interfere into our country. I reject this statement totally because our people being killed, our houses being destroyed. They are using Lebanon as a bargaining chip
in their negotiation with the United States. It's unacceptable. And here also, Hezbollah must understand that. Hezbollah must understand that no other way but to sit and talk, no other way to solve this problem and to save what's left except through negotiation and diplomacy. लबनानी सदर के इस इंटरव्यू पर रद्दमल देते हुए ईरानी वजीर खारजा ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, जोसेफ औन के बयानात के मुताबिक बज़ाहिर ये ईरान है जिसने लबनान के 5वें हिस्से पर कब्जा किया, 1/4 लबनानियों को बेघर किया और उनके मुल्क पर रोजाना बमबारी करता है। जनाब सदर लबनान को उसके हकीकी दुश्मन से निजात दिलाएं। दूसरी जानब सदर ट्रंप का कहना था कि उन्होंने लबनान में लड़ाई खत्म करने के लिए ईरान के हिमायत याफ्ता लबनानी ग्रुप हिजबुल्लाह से बराह रास्त बातचीत की है, लेकिन ये वाज़ेह नहीं कि सदर ट्रंप ने हिजबुल्लाह में किससे बात की है। लबनान इतने सालों से हमलों की जद में है और हमेशा एक कमजोर फरीक की तरह रहा है, और ये वाकई बहुत अच्छा होगा कि अगर ये खत्म हो सके। मैंने इस बारे में बीबी नेतन्याहू से बात की और मैं उनसे इस बारे में बात करता हूँ। मैंने हिजबुल्लाह से इस बारे में बात की और मेरा ख्याल है कि पेशरफ्त हुई है। उनके ये बयानात हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइल और लबनान के दरमियान अमेरिका की हिमायत याफ्ता जंग बंदी की शराइत को वाज़ेह तौर पर मुस्तरद करने के बाद सामने आए हैं, और इस दरमियान लबनानी हुकाम का कहना है कि रातों रात होने वाले इसराइली फ़िज़ाई हमलों में जनूबी शहर सौर में कम अज़ कम 7 लोग हलाक हो गए हैं। इसराइली फ़ौज का कहना है कि वह जनूबी लबनान में दरियाए लीतानी के शुमाल में 3 गाँव पर हमला करेगी और वहाँ से रिहायशियों को निकल जाने के लिए वार्निंग भी दी जा रही है। इसराइल का ये भी कहना है कि वह जंग बंदी के बावजूद हिजबुल्लाह के ठिकानों पर हमले जारी रखेगा। सवाल यह है कि क्या सदर ट्रंप हिजबुल्लाह को इसराइल के साथ जंग बंदी पर आमादा कर पाएंगे? ये सवाल इसलिए भी अहम हो गया है कि अमेरिका की सालसी में इसराइल और लबनान के दरमियान होने वाले मुजव्वज़ा जंग बंदी मुआहदे को हिजबुल्लाह ने मुस्तरद कर दिया है। बड़ा सवाल यह है कि आखिर हिजबुल्लाह जंग बंदी के लिए राजी क्यों नहीं, और अगर तमाम सिफारती कोशिशों के बावजूद भी वो ना माना तो क्या इसके असरात ईरान के खिलाफ जारी कशीदगी और खित्ते के मुस्तकबिल पर भी पड़ सकते हैं? इसी बारे में मज़ीद बात करने के लिए इस वक्त ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर प्रोफेसर डॉक्टर इफ्तिखार मलिक। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। हमें ये बताएं, लबनान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी की बात हुई है और इसके बाद हिजबुल्लाह ने जंग बंदी को मुस्तरद कर दिया था, वजह क्या है? उसकी वजह मेन ये है कि हिजबुल्लाह उसमें पार्टी नहीं था। ये लेबनीज़ गवर्नमेंट और इजरायली गवर्नमेंट के नुमाइंदों डिप्लोमेट्स के दरमियान वाशिंगटन में बात हुई है, जैसे पहले भी एक दफ़ा हुई है, और उसमें हिजबुल्लाह को एज अ पार्टी शामिल नहीं किया गया। और नंबर 2 ये है कि हिजबुल्लाह ये चाहता है कि जो इसराइल ने इलाके फ़तह किए हैं, तकरीबन 600 किलोमीटर का ये एरिया है लितानी रिवर से कुछ शुमाल तक, उसको इसराइल को खाली करना चाहिए। और तीसरा ज़ाहिर है ईरान का फैक्टर भी है, जब तक ईरान और अमेरिका की सुलह नहीं होती तो लेबनान की सूरत हाल भी क्लियर नहीं होगी। प्रोफेसर डॉक्टर इफ्तिखार, वक्त देने का शुक्रिया। गुज़िश्ता अक्टूबर में होने वाली जंग बंदी के बावजूद इसराइल ने गजा में भी मुतअद्दिद बार फिजाई हमले किए हैं। हमें गजा के अंदर से बराह रास्त रिपोर्टिंग की इजाज़त नहीं है, इसलिए हम वहाँ मौजूद काबिल एतमाद साफ़ियों की फराहम करदा मालूमात पर इन्हिसार करते हैं। यरूशलेम से वाइड्यूज़ की ये रिपोर्ट देखिए, जिसे पेश कर रहे हैं समीत ककरो। सिराज अबू मराक गजा में अपने तबाह हुए घर के मलबे में अपने बेटे और बहू के जिस्म के टुकड़े तलाश कर रहे हैं। ये अमरीकी सालिसी में होने वाली जंग बंदी के 8 माह बाद हुआ है। ये वो सालिसी है जिसे डोनाल्ड ट्रंप ने हम आहंगी के एक नए दौर और नफरतों को पीछे छोड़ने के एक मौके के तौर पर बयान किया था। 2 बच्चे जिन्होंने अपने वालिदैन को खो दिया और एक सोगवार जख्मी बूढ़ा आदमी। मैं बच्चों से पूछता रहा सब कहाँ हैं, लेकिन उन्होंने मुझे बस बैठने को कहा। आखिर में उन्होंने मेरे बेटे और उसकी बीवी के लिए बैग्स मांगे। वो मर चुके थे और उनके जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो चुके थे। बच्चों को अभी तक ये सब कुछ नहीं मिला। फिजाई हमले रात के अंधेरे में हुए। गवाहों ने बीबीसी को बताया कि इजरायली हेलीकॉप्टरों ने एक साथ कई इमारतों पर हमले किए। इजराइल का कहना है कि उनका निशाना हमास के सिक्योरिटी हुकाम और हमास के एक कमांडर थे, जो अपनी बीवी और 3 बच्चों के साथ मारे गए। अक्टूबर की जंगबंदी के बावजूद इजराइल ने हमास पर दोबारा मुनज़्ज़म होने का इल्ज़ाम लगाते हुए गजा पर बार बार बमबारी की है।
لیکن فلسطینی ہیلتھ آفیشلز کے مطابق تب سے اب تک غزہ میں 940 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں۔ اسرائیل پہلے ہی اکتوبر کے معاہدے کے تحت طے شدہ غزہ کے 54% سے کہیں زیادہ حصے کو کنٹرول کرتا ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اس کا نتیجہ بڑے پیمانے پر نقل مکانی، شدید بھیڑ بھاڑ اور بیماریاں ہوں گی۔ نائجر کے صحرائے سہارا میں ایک ہولناک سانحے میں کم از کم 50 افراد پیاس سے ہلاک ہو گئے ہیں جب انہیں لے جانے والا ایک ٹرک شمالی علاقے کے دور دراز حصے میں خراب ہو گیا اور مسافر شدید گرمی اور پانی کی قلت کے باعث پھنس کر رہ گئے۔ حکام کے مطابق یہ گروہ مالی سے عید الاضحیٰ کی تقریبات کے بعد واپس جا رہا تھا کہ اسماکا کے قریب راستے میں گاڑی خراب ہو گئی، جس کے بعد کئی دن تک جاری رہنے والی مرمت کی کوششیں ناکام ثابت ہوئیں اور پانی ختم ہونے کے باعث زیادہ تر افراد جان بر نہ ہو سکے۔ صرف 2 افراد زندہ بچ کر امدادی حکام تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے۔ اگادیس کے گورنر نے اس واقعے کو صحرائی ماحول کی انتہائی خطرناک صورتحال قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسی جگہوں پر معمولی خرابی بھی انسانی زندگی کے لیے مہلک ثابت ہو سکتی ہے، جہاں درجہ حرارت اور سہولیات کی کمی بقا کو تقریباً ناممکن بنا دیتی ہے۔ مقامی حکام کا کہنا ہے کہ جائے وقوع سے درجنوں لاشیں ملی ہیں جنہیں اجتماعی طور پر دفن کر دیا گیا ہے، جبکہ ریسکیو ٹیموں نے اسی علاقے میں ایک اور گاڑی سے 60 سے زائد افراد کو بچا لیا جو بیٹری فیل ہونے کے باعث 3 روز سے محصور تھے۔ امدادی اداروں کے مطابق صحرائے سہارا اب بھی غیر قانونی اور خطرناک ہجرت کے راستوں کا ایک اہم گزرگاہ ہے، جہاں بہتر زندگی کی تلاش میں سفر کرنے والے افراد بار بار جان لیوا خطرات کا سامنا کرتے ہیں۔ گزشتہ سال اسی ماہ یعنی جون میں احمد آباد سے لندن جانے والی ایئر انڈیا کی پرواز 171 حادثے کا شکار ہو گئی تھی۔ اسی طیارے میں سوار 242 افراد میں سے صرف ایک مسافر زندہ بچ سکا، جبکہ زمین پر موجود 19 افراد بھی اس حادثے میں ہلاک ہو گئے اور متعدد زخمی ہوئے تھے۔ حادثے کی تحقیقات ابھی تک جاری ہیں، تاہم متاثرہ خاندان اب بھی اس بات کے منتظر ہیں کہ آخر یہ سانحہ کیوں پیش آیا۔ کچھ خاندانوں کو ایئر انڈیا کی جانب سے حتمی معاوضہ فراہم کیا جا چکا ہے، جبکہ دیگر کو پیشکش دی گئی ہے۔ ہم نے 4 ہفتوں تک ان خاندان سے بات کی جنہیں معاوضہ مل چکا ہے یا پیشکش کی گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ معاوضے کا عمل شفاف اور منصفانہ نہیں ہے اور اس میں ایک ایسی شرط شامل ہے جس کے تحت معاوضہ قبول کرنے والے خاندان مستقبل میں ایئر لائن کے خلاف قانونی کارروائی نہیں کر سکتے۔ دیکھیے ارچنا شکلا کی یہ رپورٹ۔ 1 سال قبل ایئر انڈیا کی یہ پرواز اڑان بھرنے کے چند ہی لمحوں میں کریش ہو گئی تھی۔ یہ دنیا کے مہلک ترین فضائی حادثات میں سے ایک تھا۔ مریم پاداریہ اپنی زندگی کا پہلا ہوائی سفر کر رہی تھی۔ ان کے بیٹے عباس کے پاس ان کی یہ آخری یادیں ہیں۔ وہ اور ان کے چچا آج بھی جوابات کے منتظر ہیں۔ ان کا غم ابھی تازہ ہے۔ اور ایئر انڈیا کی جانب سے پیش کیے گئے حتمی معاوضے نے ان کی تکلیف میں اضافہ ہی کیا ہے۔ آپ کے حساب سے انہوں نے میری ماں کی زندگی کی ایک قیمت مقرر کر دی ہے اور ہمیں جو معاوضہ دیا جا رہا ہے وہ دیگر خاندانوں کے مقابلے کم ہے۔ کیا ان کی زندگی کم قیمتی تھی؟ وہ عارضی رقم کے علاوہ چند ہزار ڈالر دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم بعد میں کسی کو کریش کا ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے۔ ہم نے ابھی اس پر دستخط نہیں کیے ہیں۔ بی بی سی نے ان ڈاکیومنٹس کو دیکھا ہے جس میں ان کو قانونی کارروائی سے دستبردار ہونے کو کہا ہے، نہ صرف ایئر لائن کے خلاف بلکہ مینوفیکچرر، سپلائرز اور حکومت کے خلاف بھی۔ ممکنہ طور پر یہ سب تفتیش کے دائرے میں ہیں، لیکن برطانیہ میں متاثرہ خاندان کو جو معاوضہ دیا گیا ہے وہ مختلف ہے۔ برطانیہ میں 25 خاندانوں کے وکلاء کا کہنا ہے کہ وہاں پیش کی گئی رقم نمایاں طور پر زیادہ ہے اور اس میں ایئر انڈیا کے علاوہ دیگر پارٹیز کے خلاف قانونی کارروائی کا حق ترک کرنے کی شرط نہیں ہے۔ ہم 5 ایسے خاندانوں سے ملے ہیں جنہیں یہ پیشکش ملی ہے۔ ان میں سے کوئی بھی کیمرے پر آنا نہیں چاہتا تھا۔ ہم ایک اور خاندان سے ملنے جا رہے ہیں اور سبھی نے اسی طرح کے خدشات کا اظہار کیا ہے۔ اجے پرمار جیسے لوگ معاہدے پر دستخط کرنے کے بعد پچھتا رہے ہیں۔ جس وقت یہ کریش ہوا وہ چند ہی میٹر دور اپنے اسکوٹر پر کام پر جا رہے تھے اور حادثے میں وہ بری طرح جھلس گئے تھے۔ مجھے لگا وہ حادثے میں جل جانے والے میرے اسکوٹر کا معاوضہ دے رہے ہیں۔ مجھے پڑھنا نہیں آتا اور اس وقت گھر پر کوئی تھا بھی نہیں۔ میں رقم واپس کر کے اپنے حقوق واپس لینا چاہتا ہوں۔
ایئر انڈیا نے ایک بیان میں BBC کو بتایا ہے کہ ان کی پیشکش منصفانہ اور قانون کے مطابق ہے اور جہاں ضرورت تھی وہاں دستاویزات کا ترجمہ فراہم کیا گیا۔ کمپنی کے مطابق سبھی فریقین کے لیے مکمل دستبرداری کی شرط اس لیے رکھی گئی ہے تاکہ مستقبل میں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ قانونی دعووں سے بچا جا سکے۔ امریکہ میں مقیم وکیل چک چیونہما اسے ایک سوچا سمجھا قدم بتاتے ہیں۔ پیسے دینا ان کے لیے سب سے آسان کام ہوتا ہے اور میرا خیال ہے کہ ایئر انڈیا یہی کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اپنے قانونی خطرات کو کم کرنا اور کیس کو جلد بند کرنے، جبکہ متاثرہ خاندان دکھ اور مالی نقصان دونوں برداشت کریں، اور یہ سب تب ہو رہا ہے جب قصوروار کا تعین نہیں ہوا ہے۔ 1 سال پہلے ان خاندانوں نے ناقابل تصور صدمے کا سامنا کیا تھا اور آج انہیں ایک اور مشکل فیصلے کا سامنا ہے، یا تو وہ رقم کے بدلے سیٹلمنٹ کر لے یا انصاف کے لیے جدوجہد جاری رکھے۔ سوشل میڈیا پر مقبولیت پانے والے کاکروچ جنتا پارٹی کے فاؤنڈر ابھیشیک دیپکے آج دلی میں حکومت کے خلاف ایک احتجاج کی قیادت کریں گے۔ کیا انہیں اس احتجاج کی اجازت مل پائے گی؟ جانیے شکیل اختر سے۔ انڈیا کی سیٹائریکل آن لائن تحریک کاکروچ جنتا پارٹی کے فاؤنڈر ابھیشیک دیپکے امریکہ سے انڈیا کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کل دلی میں امتحانوں میں پیپرز لیک ہونے کے خلاف طلباء اور ان کے والدین کے ساتھ پارلیمنٹ کے نزدیک احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ امتحان کے پرچے لیک ہونے کی اخلاقی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے وزیر تعلیم استعفیٰ دیں۔ پچھلے مہینے انڈیا میں میڈیکل ایگزام کا پرچہ لیک ہو گیا تھا، جس کے نتیجے میں 22 لاکھ اسٹوڈنٹ کو دوبارہ امتحان دینا ہوگا۔ اس کے بعد اسکول بورڈ CBSE کے ایگزام پیپر کی کمپیوٹر مارکنگ میں نقص پایا گیا، جس سے نتیجے روکنے پڑے ہیں۔ ان واقعات سے پورے ملک میں طلباء اور والدین میں گہری ناراضگی پائی جاتی ہے۔ انڈیا کے لیے روانہ ہوتے وقت ابھیشیک دیپکے نے ایک میسج میں کہا ہے کہ میں نے اپنی قسمت آئین کے حوالے کر دی ہے۔ وہ کل ہوائی اڈے سے سیدھے پارلیمنٹ کے پولیس اسٹیشن جائیں گے، جہاں وہ احتجاج کے لیے اجازت نامہ حاصل کریں گے۔ ایئرپورٹ پر کہیں سے بھی کسی کو دقت نہیں ہونی چاہیے، اس لیے ہمیں وہاں بھیڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں خود ایئرپورٹ سے پارلیمنٹ اسٹریٹ پولیس اسٹیشن آؤں گا اور پھر آپ لوگ بھی وہیں پر آئیے اور پھر ہم وہاں سے پرمیشن لے کر جنتر منتر پر اپنا پروٹیسٹ ایک دم شانتی پورن اور ایک دم کانسٹیٹیوشن کے اکارڈنگ ہی کریں گے۔ لداخ کے سرکردہ سوشل ایکٹیوسٹ سونم وانگچک احتجاج میں ان کے ہمراہ ہوں گے۔ کئی سرکردہ شخصیات نے بھی کاکروچ پارٹی کے احتجاج کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ ابھیشیک امریکہ میں زیر تعلیم ہے۔ انہوں نے کاکروچ جنتا پارٹی گزشتہ مہینے انڈیا کے چیف جسٹس کے اس بیان کے بعد بنائی تھی، جس میں انہوں نے مبینہ طور پر حکومت پر تنقید کرنے والے نوجوانوں کو کاکروچ اور دیمک کہا تھا۔ چند ہی دنوں میں سوشل میڈیا پر اس پارٹی کی 2 کروڑ سے زیادہ لوگوں نے حمایت کی۔ ابھیشیک کا کہنا ہے کہ 10 لاکھ سے زیادہ نوجوانوں نے خود کو پارٹی کے باضابطہ ممبر کے طور پر رجسٹر کیا ہے۔ ابھیشیک کہتے ہیں کہ ان کی تحریک صرف ایجوکیشن کے سوال تک محدود نہیں ہے، ان کا مقصد سیاسی جماعتوں اور سیاسی رہنماؤں کو جواب دہ بنانا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انڈیا ایک جمہوری ملک ہے اور یہاں اظہار خیال کی مکمل آزادی ہونی چاہیے۔ انڈین حکومت اس نئی ابھرتی ہوئی صورتحال کو بہت گہری اور شک کی نظر سے دیکھ رہی ہے۔ پورے ملک کی توجہ بھی کاکروچ پارٹی کے اس احتجاج پر مرکوز ہوگی۔ شدید گرمی میں گھر سے نکلنا صحت کے لیے خطرہ بن سکتا ہے، لیکن جن لوگوں کے ذمے دوسروں کی صحت ہو ان کے پاس گھر میں رہنے کا کوئی آپشن نہیں ہوتا۔ پاکستان کے کئی علاقے اس سال بھی شدید گرمی کا سامنا کر رہے ہیں، جس سے لوگوں کی روزمرہ زندگی مشکل ہوتی جا رہی ہے۔ اس تیز گرمی اور تپتی دھوپ کے باوجود ہیلتھ ورکرز فیلڈ میں نکلتے ہیں اور گھر گھر جا کر ضرورت مند لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ شمائلہ خان نے پاکستان کے صوبے سندھ کے ضلع سجاول میں ایسی ہی ایک ہیلتھ ورکر سلما کھچی کے ساتھ ایک دن گزارا۔ میں 2009 سے کام کر رہی ہوں فیلڈ میں۔ پہلے اتنی گرمی نہیں تھی، اب 3-4 سالوں سے اتنی گرمی ہے کہ کوئی اس کی حد ہی نہیں ہے۔ جو میرے پاس حاملہ عورتیں ہیں اس کو میں دیکھ رہی ہوں کہ کس کس کے گھر پہ مجھے جانا ہے، کس کا وزٹ کرنا ہے۔ ابھی دوپہر شروع نہیں ہوئی ہے اور یہاں ٹیمپریچر ہے 38 ڈگری سینٹی گریڈ۔ شدید گرمی ہے،
لیکن سلما کے پاس یہ آپشن نہیں ہے کہ وہ گھر میں بیٹھ سکیں۔ السلام علیکم۔ میں گھر سے جیسے نکلتی ہوں تو لون کے ہلکے کپڑے پہنتی ہوں، اس کے اوپر ابایا پہنتی ہوں، کیونکہ ہمارا یہاں پر ماحول ایسا ہے، ہم برقعے کے بغیر نہیں نکل سکتے۔ اور میری تو اسکن ایسی ہے، مجھے تو ویسے الرجی ہو جاتی ہے، بالکل دانے نکل آتے ہیں، گرمی میں تو دم گھٹتا ہے۔ اس گرمی میں ٹھنڈے پانی سے بڑھ کر شاید کوئی نعمت نہیں، لیکن سجاول کے اس گاؤں میں زیادہ تر لوگ کنویں کا پانی استعمال کرتے ہیں یا دور بنے آرو پلانٹ سے اپنے سروں پر پانی اٹھا کر لاتے ہیں، اور اس موسم میں یہ سفر گاؤں کی حاملہ خواتین کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ سلما جیسی لیڈی ہیلتھ ورکرز ان عورتوں کی دیکھ بھال کرتی ہیں۔ گرمی جام میں اچانک ستی پہ اس میں سوت گیا۔ 8ویں مہینے میں پانی کی بوتل اٹھائی تو خون بہنا شروع ہو گیا۔ اس رات بہت گرمی تھی، ڈاکٹر نے ایڈمٹ ہونے کا کہا، لیکن ہم گھر واپس آ گئے۔ اس کے بعد سے مجھے سانس لینے میں تکلیف ہوتی ہے، گھٹن ہوتی ہے، گرمی میں بے چینی بڑھ جاتی ہے۔ ہمارے پاس نہ لائٹ ہے نہ پانی، بازار سے پانی لاتے ہیں، ہاتھ منہ دھونے کا پانی نہیں ہوتا، بچے بیمار ہوتے ہیں تو ان کے لیے بھی پانی نہیں ہوتا۔ پہلے ہمارے پاس اگر 1500 سے 2000 کے قریب پیشنٹ آتے تھے، تو یہاں پہ 3000 سے زیادہ پیشنٹ آ جاتے ہیں، جس میں اسپیشلی ہیٹ سے جو ہے وہ ریلیٹڈ ڈیزیزز ہیں، ان کے پیشنٹس کافی آ رہے ہیں۔ لو بلڈ پریشر کے پیشنٹ آتے ہیں، اور ڈائریا اور وومیٹنگ کے پیشنٹ آتے ہیں۔ جب آپ کو 100 پیشنٹ کی میڈیسن 300 پیشنٹ میں ڈسٹریبیوٹ کرنی ہو تو کافی پریشانی ہو جاتی ہے۔ سلما اس نوکری سے ہر مہینے کل 50,000 روپے کماتی ہیں، جس میں ان کی تنخواہ کے ساتھ میڈیکل اور دوسری مراعات بھی شامل ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں کہ گاؤں کی عورتوں کی صحت کا خیال رکھنے والی ان لیڈی ہیلتھ ورکرز کا اس شدید گرمی کے دوران خیال رکھا جانا چاہیے۔ LHWs کو بہت زیادہ ریکگنائز کیا جاتا ہے ان رورل ایریاز، اور وہ بہت اچھا کام کر رہی ہے، ڈور ٹو ڈور وزٹ کرتی ہیں جہاں پر کوئی ہاسپٹل کی فیسلٹی نہیں ہے، جہاں پر ڈاکٹرز نہیں ہیں، جہاں پر کوئی اسپیشلائزڈ کیئر نہیں ہے۔ آپ اسٹاف کو کیبس دیں، آپ اسٹاف کو ORS دیں، اسٹاف کو امبریلا دیں، اور پیک آورز جو ہوتے ہیں اس سے پہلے یا تو آپ کا کام سٹارٹ ہو کے ختم ہو جائے، یا ڈیورنگ جو پیک آورز ہیں جس وقت بہت سن کی بہت زیادہ ہیٹ ہوتی ہے، اس ڈیوریشن میں آپ کے پاس جو ہے ورک لوڈ کم ہو، اس کے بعد آپ شام میں کریں، یا ورک آورز چینج کرنا بہت امپورٹنٹ ہے۔ میرے لیے یہ ہے کہ میں کسی کی جان بچا رہی ہوں، ہمیں تو کام کرنا ہے، گرمی ہو، سردی ہو، دھوپ ہو، بارش ہو، جو بھی ہو، مگر ہمیں تو اپنی ڈیوٹی نبھانی ہے۔ فیفا ورلڈ کپ کے آغاز میں اب 1 ہفتے سے بھی کم وقت باقی رہ گیا ہے، جس کا افتتاح میکسیکو سٹی میں ہوگا۔ اس سال یہ ٹورنامنٹ امریکہ، کینیڈا اور میکسیکو مشترکہ طور پر منعقد کر رہے ہیں۔ تاہم میکسیکو میں آنے والے کچھ شائقین کے لیے اب بھی خدشات موجود ہیں، کیونکہ فروری میں ایک بڑے کارٹل لیڈر کی ہلاکت کے بعد ملک بھر میں پرتشدد واقعات رپورٹ ہوئے تھے۔ ولیم گرانٹ نے شمالی میکسیکو کے ایک میزبان شہر مونٹری کا دورہ کیا اور وہاں کے حالات کا جائزہ لیا۔ ان کی رپورٹ پیش کر رہے ہیں جاوید سومرو۔ اسٹیل جائنٹ کے نام سے معروف مونتری کے ورلڈ کپ اسٹیڈیم کے اوپر فضا میں گشت 2 بلیک ہاک ہیلی کاپٹروں کے ذریعے کی جانے والی یہ پروازیں نگرانی کے ساتھ ساتھ ایک طرح کا پیغام بھی ہیں، تاکہ شائقین کو یقین دلایا جا سکے کہ وہ میکسیکو کے خطرناک سرحدی علاقے میں بھی محفوظ رہیں گے۔ ان خدشات کو بالکل غلط قرار دینا مشکل ہے۔ فروری میں ہیلیسکو کارٹل نے اپنے رہنما ایل مینچو کی ہلاکت کے بعد ملک بھر میں تباہی مچا دی تھی۔ ان مناظر نے ایک واضح پیغام دیا کہ اگر کارٹل چاہیں تو اس ایونٹ کو متاثر کر سکتے ہیں، لیکن اس پولیس کنٹرول سینٹر میں کارٹل سے زیادہ عام جرائم اور ہجوم کے مسائل پر توجہ دی جا رہی ہے۔ مقامی سیکیورٹی سربراہ الفریدو فابیلا کہتے ہیں زیادہ تر عام جرائم ہوتے ہیں، جیسے موبائل فون کی چوری اور ڈکیتیوں کے واقعات،
وہ کہتے ہیں لیکن ہم نے یہاں ان میں کافی کمی کر دی ہے. آنے والے افراد کو یقین ہونا چاہیے کہ اس شہر اور ریاست میں امن قائم رہے گا. اسی مقصد کے لیے پولیس جدید ٹیکنالوجی استعمال کر رہی ہے. مونتری میں 4 روبوٹک کتے ہیں جو چہرہ پہچاننے والی ٹیکنالوجی کے ذریعے اسٹیڈیم کے ارد گرد گشت کریں گے اور مطلوبہ مجرموں کی نشاندہی کریں گے. یہ شاید کچھ حد تک ناخوشگوار منظر لگے کہ مصنوعی ذہانت اور چہرہ پہچاننے کے حامل روبوٹک کتے میچوں کے دوران گشت کریں گے، لیکن مونتری کے حکام کا کہنا ہے کہ یہ کمپیوٹرائز کتے فٹ بال کے شائقین کو محفوظ رکھنے میں مددگار ثابت ہوں گے. اس کے باوجود میکسیکو میں ورلڈ کپ کو متاثر کرنے والے عوامل اب بھی موجود ہیں. ملک کی بڑی اساتذہ یونین پینشن کے مسئلے پر ہڑتال پر ہے اور دھمکی دی ہے کہ اگر حکومت نے مطالبات تسلیم نہ کیے تو وہ اسٹیڈیم تک جانے والی سڑکیں بند کر دیں گے. ان کا نعرہ ہے کک آف نہیں ہوگا. حکام کا کہنا ہے کہ ایسا ضرور ہوگا اور آخری دنوں میں پولیس اپنی تربیت جاری رکھے ہوئے ہے. جہاں ایک مشتعل ہجوم کے درمیان زخمی ساتھی کو نکالنے کی مشق کی جا رہی ہے. ایک ایسے ملک میں جسے اکثر تشدد سے جوڑا جاتا ہے، امید کی جا رہی ہے کہ ایسے مناظر صرف مشق تک ہی محدود رہیں گے اور اس ورلڈ کپ میں صرف میدان کے اندر ہی مقابلہ دیکھنے کو ملے گا. ایک لڑکی کی گمشدگی کے بعد ملنے والی جلی ہوئی لاش کو اسی کی لاش سمجھا گیا اور پولیس نے اس کے والد اور بھائی کو حراست میں لے لیا. لیکن پھر معاملے نے اس وقت غیر متوقع رخ اختیار کیا جب مبینہ طور پر گم شدہ لڑکی خود اپنے والد اور بھائی کو چھڑانے کے لیے پولیس کے سامنے آ گئی. آخر اس کیس میں کیا ہوا اور جلی ہوئی لاش کس کی تھی؟ تفصیلات سنیے BBC ریڈز میں سمرا فاطمہ سے. ایک لڑکی کی گمشدگی اور پھر ایک جلی ہوئی لاش ملنے کا معاملہ اس وقت الجھ گیا جب وہ لڑکی اپنے باپ اور بھائی کو پولیس سے چھڑانے کے لیے خود ہی پولیس کے سامنے حاضر ہو گئی. اگر وہ لڑکی زندہ تھی تو سوال یہ ہے کہ لڑکی کے بھائی اور باپ نے پولیس کے سامنے قتل کا اعتراف کیوں کیا، اور اگر وہ واقعی قتل کر دی گئی تھی تو پولیس کے سامنے حاضر ہونے والی یہ لڑکی کون ہے؟ انڈیا میں سامنے آنے والے اس غیر معمولی واقعے کی تفصیلات آج میں لے کر آئی ہوں BBC ریڈز میں. میرا نام ہے سمرا فاطمہ. اصل میں پولیس کو 26 اپریل 2026 کو انڈین ریاست مہاراشٹر کے جلگاؤں نامی علاقے میں ایک جزوی طور پر جلی ہوئی لاش ملی. لاش کا سر جھلس چکا تھا اور اس لیے شناخت ممکن نہیں تھی. پولیس کو کیس کی تفتیش کے دوران ایک لڑکی کے لاپتہ ہونے کے معاملے کا پتہ چلا اور اسی کھوج میں پولیس مدھیہ پردیش کے ضلع برہان پور کے علاقے خاکنار پہنچی. خاکنار پولیس اسٹیشن میں شیوانی کالمیکر نامی نوجوان خاتون کے لاپتہ ہونے کی شکایت درج کرائی گئی تھی. اسی بنیاد پر پولیس ان کے گھر پہنچی اور اہل خانہ کو بتایا کہ شاید ان کو قتل کر دیا گیا ہے. جیسا کہ بیشتر کیسز میں ہوتا ہے، پولیس نے تفتیش کے دوران اہل خانہ کو ہی شک کی بنیاد پر پوچھ گچھ کا نشانہ بنایا. اس کے بعد پولیس نے شیوانی کے والد باپو رام کالمیکر اور ان کے بھائی کو قتل کے الزام میں گرفتار کر کے جیل بھیج دیا. دوران تفتیش پولیس کے سامنے ان دونوں نے قتل کا اعتراف بھی کر لیا. کیس میں ڈرامائی موڑ اس وقت آیا جب اپریل میں درج ہونے والے قتل کے اس مقدمے میں مئی کے آخری ہفتے میں شیوانی کالمیکر نامی خاتون خود پولیس کے سامنے زندہ پیش ہو گئی اور کہا کہ میں زندہ ہوں، برائے کرم میرے والد اور بھائی کو رہا کر دیجیے. اس پیش رفت کے سامنے آنے کے بعد پولیس کی تفتیش پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کیونکہ پولیس نے DNA نمونے کی رپورٹ کی تصدیق سے پہلے ہی لڑکی کے والد اور بھائی کو جیل بھیج دیا تھا. جلگاؤں پولیس نے شیوانی کالمیکر نامی خاتون کا بیان ریکارڈ کر لیا، تاہم اپنی تفتیش پر لگائے گئے الزامات کی تردید کی ہے اور کہا کہ ملزم نے انہیں گمراہ کیا، تاہم اب مزید تحقیقات کی جائیں گی. لڑکی کے بھائی اور والد اس وقت جیل میں ہیں. پولیس کے سامنے پیش ہونے والی خاتون کے تمام دستاویزات اور خون کے نمونے جمع کر لیے گئے. پولیس کا کہنا ہے کہ وہ انہی ٹیسٹ کی رپورٹس کے مطابق مزید تفتیش کر رہے ہیں. پولیس نے 10 مئی کو ایک پریس نوٹ جاری کیا تھا جس میں انہوں نے اس کیس کو حل کرنے سے متعلق تفصیلات جاری کی تھیں. تاہم اس کے 10 دن بعد جس شیوانی کو پولیس نے مقتول قرار دیا تھا وہ 28 مئی کو خود پولیس کے سامنے زندہ پیش ہو گئی اور کہا کہ مجھے میرے والد اور بھائی واپس دے دیے جائیں. باپو رام کالمیکر یعنی لڑکی کے والد کے رشتہ داروں نے یہ بھی الزام لگایا ہے کہ دوران تفتیش دونوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور جرم قبول کرنے پر مجبور کیا گیا. جلگاؤں جامود پولیس اسٹیشن کے انسپکٹر نتن پاٹل نے کہا کہ ملزم نے ہمیں گمراہ کیا. کسی سنگین جرم میں ایک نامعلوم خاتون کی شناخت کرنا ہمارے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے.
बाबू राम कालमेकर के भाई नारायण कालमेकर ने मीडिया को बताया कि जब हमें लगा कि हमारी बेटी घर से चली गई है तो हमने मध्य प्रदेश के खाकनार पुलिस स्टेशन में उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई। उन्होंने ये भी कहा कि चंद दिन बाद पुलिस घर आई और बताया कि लड़की को कत्ल कर दिया गया है और उसकी लाश जलगांव जामूद में मिली है। उनके मुताबिक 2 दिन बाद मेरे भाई और उसके बेटे को पुलिस ले गई और कहा कि उन्होंने लड़की को कत्ल किया है और वहां से उनकी उंगलियों के निशान भी मिले हैं। फिर उन्हें जेल भेज दिया गया। लेकिन अब जब हमें मालूम हुआ कि हमारी बेटी जिंदा है तो हम उसे पुलिस के पास ले आए हैं। ताहम जलगांव जामूद पुलिस का कहना है कि उन्होंने सिर्फ लड़की के वालिद और भाई पर इल्जाम आयद किया है। बीबीसी ने इंस्पेक्टर नितिन पाटिल से पूछा कि जब नामालूम खातून की लाश मिली और मुलजिमान को गिरफ्तार किया गया तो क्या डीएनए टेस्ट किया गया था। उन्होंने कहा कि हमने डीएनए टेस्ट करवाया था लेकिन रिपोर्ट अभी तक आई नहीं है। जरूरी कार्रवाई के तहत हमने लड़की के वालिद और भाई को गिरफ्तार कर लिया। 26 अप्रैल को पुलिस को मिलने वाली 20 से 25 साल उम्र की एक खातून की इस लाश के गले में मंगलसूत्र मौजूद था जबकि खोपड़ी भी जली हुई थी। इसी वजह से खातून की शिनाख्त करना मुश्किल हो गया था। लाश की शिनाख्त के लिए पुलिस ने इंडिया के अकोला, अमरावती, जलगांव और पड़ोसी रियासत मध्य प्रदेश के जिले बुरहानपुर में टीम्स भेजी थीं। इस दौरान पुलिस को मालूम हुआ कि बुरहानपुर में एक नौजवान खातून के लापता होने की रिपोर्ट दर्ज कराई गई है। पुलिस ने इस बारे में मालूमात हासिल की और वहां पहुंच गई। पुलिस ने 10 मई को अपनी कारकर्दगी के हवाले से एक प्रेस नोट भी जारी किया था जिसमें कहा गया था कि उन्होंने ये मुकदमा कामयाबी से हल कर लिया है। इसमें वाक़यात की ये तरतीब बयान की गई थी। पुलिस के प्रेस नोट के मुताबिक लड़की के भाई और वालिद दोनों से एतमाद में लेकर पूछताछ की गई थी तो उन्होंने कत्ल का एतराफ़ भी किया था जिसके बाद उन्हें हिरासत में लिया गया। पुलिस के मुताबिक शिवानी की शादी जिले अमरावती के धारनी में हुई थी। चूँकि लड़की का मुबैना तौर पर अपने कज़न के साथ ताल्लुक़ था और शादी के बाद भी वो ना समझी, इसलिए उसके वालिद बापू राव और भाई ने उसे बांस की लाठी से सर पर वार करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने प्रेस नोट में ये भी कहा कि 23 अप्रैल को लड़की का कत्ल किया गया और लाश एक दिन घर में रखी गई जिसके बाद उसे जिले बल्ढाना के जलगांव जामूद लाया गया। शवाहिद मिटाने के लिए लाश को जला दिया गया। दूसरी तरफ मुलजिमान ने बाद में ये भी एतराफ़ किया कि उन्होंने पुलिस में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। और सामीन, इसके साथ ही आज का सैरबीन भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन इजाज़त लेने से कबल अब तक की खास खबरें। इंसानी हुकूक कमीशन ने पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में हुकूमत की जानिब से ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी पर इंसदाद दहशतगर्दी कवानीन के तहत पाबंदी आयद करने के फैसले पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। ये पाबंदी ऐसे वक्त में आयद की गई है जब मज़कूरा कमेटी ने 9 जून को अवामी एहतजाज की कॉल दे रखी थी। HRCP के मुताबिक एक ऐसे गिरोह के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी कवानीन का इस्तेमाल जो सियासी और समाजी और मुआशी मुतालबात के लिए मुतहर्रिक रहा हो संगीन सवालात को जन्म देता है। कमीशन का कहना है कि इस इकदाम से खित्ते में पुरअमन इज्तिमा और इख्तिलाफ राय के लिए गुंजाइश में कमी के खदशात पैदा हो रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों से गुज़िश्ता 18 घंटों के दौरान अमन व अमान और शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कार्रवाई करते हुए कम अज़ कम 72 अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। जबकि जम्मू और कश्मीर कानून साज असम्बली में पाकिस्तान में मुकीम मुहाजिरीन, जिन्हें मुहाजिरीन मुकीम पाकिस्तान कहा जाता है, कि 12 नशिस्तों पर अवामी एक्शन कमेटी ने किसी किस्म का समझौता करने से इनकार करते हुए 9 जून मंगल को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए एहतजाज की कॉल दे रखी है और शहरियों को हंगामी सूरत हाल के लिए राशन जखीरा करने की हिदायत की है। आलमी मार्केट में कीमतों में कमी के बाद शनिचर के रोज़ पाकिस्तान की मार्केट में भी सोने की कीमत में फ़ी तोला 12,480 रुपए की नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई है। आल पाकिस्तान सराफा ज्वेलर्स एसोसिएशन के मुताबिक 24 कैरात सोने की फ़ी तोला कीमत कम होकर 4,55,327 रुपए हो गई है।